ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. وزیر داخلہ پختونخوا پرویز خٹر کا کہنا ہے کہ چند کرپٹ عناصر اداروں میں موجود ہیں, لیکن اس کی وجہ سے اداروں کو بدنام نہ کیا جائے. پشاور بجٹ بازار میں دکانوں کی چابیاں تاجروں کے حوالے کرنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پرویز خٹک کا کہنا تھا کہ غریب کو اپنا حق مل جائے اس سے بڑی خوشی نہیں. بے روزگار لوگوں کو جلد روزگار دلائیں گے, ہماری پوری کوشش ہے کہ اداروں کو مضبوط کریں. ان کا کہنا تھا, میں نے خود 3rd ڈویژنز کو استاد بھرتی کیے ہیں کیونکہ حکومتیں ایسی تھیں, تاہم اب ہم نے اداروں میں مداخلت اور سیاسی بنیادوں پر ٹرانسفر پوسٹنگ ختم کر دی ہے.